वीडियो में देख ही सकते हैं आप, कपड़े सुखाने की बिल्कुल कोई जगह नहीं है मेरे पास। बेड पर कपड़े सुखाती हूँ या फिर दरवाजे पर कपड़े सुखा रही होती हूँ। आजकल हमारे घर हो गए हैं छोटे छोटे, उसमें इतनी स्पेस नहीं होती कि कपड़े सुखाए जा सकें। इसलिए आज आपके लिए सब ज़बरदस्त काम का जुगाड़ लेकर आई हूँ, जिसमें आप सिर्फ कोल्ड ड्रिंक के 2 कैप से अपने पूरे घर के कपड़े कम जगह में बहुत आराम से सुखा पाएंगे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। तो जुगाड़ अपना स्टार्ट करते हैं। रफ दुपट्टे तो घर में सबके पास ही होते हैं, बस इसको डबल तिबल फोल्ड लगाएं और कैंची से उसकी बराबर बराबर की स्ट्रिप्स जो होती हैं वो कट कर लें। 5, 6 या 8 तक का अपनी इसकी जो स्ट्रिप्स होती हैं वो कट कर लें। दुपट्टे हमारे पास नॉर्मली घर में सूट हमारे ख़राब हो जाते हैं और दुपट्टे हमारे नए के नए पड़े रहते हैं। मेरे पास ये दुपट्टा एक बिल्कुल ख़राब पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा क्यों ना इससे ही अपना स्टैंड तैयार किया जाए। बस सारी स्टेप्स जो हैं वो बराबर बराबर साइज़ के आपने एक के ऊपर एक रख कर कट कर लेनी है। बारिश हो या सर्दी, कपड़े सुखाना हम खवातीन के लिए एक बहुत बड़ा मसला रहता है। कम जगह की वजह से हम अपने ज़्यादा कपड़े सुखा नहीं पाते, एक के ऊपर एक कपड़े डाल देते हैं। इससे कपड़ों में एक अजीब सी स्मेल आने लगती है, कपड़े जल्दी सूखते भी नहीं है और अजीब सी स्मेल भी आने लगती है। इस जुगाड़ से न सिर्फ आपके कपड़े सूखेंगे बल्कि बहुत ज़्यादा ढेरों ढेर कपड़े एक ही बार में आराम से सूख जाएंगे बगैर किसी स्मेल के। यहाँ पे हमारी जो पट्टियाँ हैं वो कट कर रेडी हो गई हैं, सब एक साइज़ में बराबर बराबर कट हुई हैं। अब हमने सबसे पहले अपने जो जुगाड़ का जो सबसे फर्स्ट स्टेप है वो है हमारे पास 2 स्टिक्स। ये मेरा वाइपर टूट गया था तो इसका जो डंडा है वो बिल्कुल बेकार पड़ा हुआ था, इसको मैंने 2 हिस्सों में कट कर लिया है, बिल्कुल बराबर के 2 हिस्सों में कट कर लिया। सबसे पहला स्टेप ये है कि आपने एक पट्टी उठानी है और थोड़ा सा हिस्सा छोड़ के, शुरू का थोड़ा सा हिस्सा छोड़ के डंडे का, वहाँ पर आपने पहली पट्टी को जो है वो घिरा लगानी है। जितनी अच्छी आप घिरा लगाएंगी, जितनी अच्छी नॉट होंगी, उतना ही अच्छा ये बैलेंस होगा और उतने ही अच्छे आप इस पे कपड़े आराम से फैला सकेंगे। इसलिए इसकी जितनी भी नॉट है वो बहुत अच्छे से लगानी है। इस DIY स्टैंड ने मेरा तो बहुत बड़ा मसला हल कर दिया। मुझे कपड़े सुखाने का मसला इतना ज़्यादा था, कपड़े मेरे सूखते ही नहीं थे, मेरे पास बिल्कुल भी जगह नहीं है, स्पेस बहुत कम है, कपड़े सुखाने के लिए मुझे बहुत ज़्यादा तंगी थी। लेकिन ये स्टैंड बनाकर रेडी होने के बाद और इस पर कपड़े सुखाने के बाद मेरा तो दिल खुश हो गया। मैंने तो ये सोचा कि यार ये ट्रिक मैं पहले ही यूज़ कर लेती। बहुत काम का स्टैंड बनकर रेडी हुआ था। मेरे तमाम कपड़े इस स्टैंड पर ही सूखे थे। हम खवातीन का सबसे बड़ा इशू यही होता है, कपड़े तो हम धो लेते हैं, सर्दियों में तो हमारे कपड़े जल्दी सूखते भी नहीं है। हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है सर्दियों में कपड़े सुखाने की। ज़्यादातर कपड़े जब हम धो के सुखाने के लिए डालते हैं वो तो गीले ही होते हैं, 3-4 दिन तक गीले ही होते हैं। बच्चों को पहनने के लिए जल्दी कपड़े चाहिए होते हैं, बच्चों को बार बार कपड़े चाहिए होते हैं, उनके कपड़े जल्दी सूखते ही नहीं है क्योंकि जगह कम होती है और एक के ऊपर एक कपड़े हमने डाले हुए होते हैं, इसलिए वो सूखते ही नहीं है। इस हैक का फ़ायदा ये होगा, कपड़े भी ढेरों ढेर सूखेंगे और ख़र्चा भी हमारा कोई नहीं होगा। ये बिल्कुल एक तरह से नो कॉस्ट आइडिया है, इसमें किसी किस्म का कोई खर्चा नहीं होने वाला। बस घर में पड़ी हुई बेकार चीज़ें ही मैंने इसमें उठाकर इस्तेमाल की हैं। इस तरह के लकड़ी के डंडे हमारे पास अक्सर घर में होते हैं, प्लास्टिक के पाइप होते हैं, आप वो यूज़ कर सकते हैं। पर्दों की जो रीलिंग होती है अक्सर वो बच जाती है, आप वो यूज़ कर सकते हैं। इसमें डंडों का कोई इशू नहीं है। ख़राब दुपट्टे तो हम खवातीन के पास होते ही हैं, कोई ना कोई ख़राब दुपट्टा हमारे पास घर में ऐसा पड़ा होता है, इसे हम फेंक देते हैं। बस उसी दुपट्टे को जिसको आप फेंक रहे थे उसको आप उठा के अपना ये काम का जुगाड़ बना लें। और जुगाड़ भी ऐसा है कि जो आपका दिल खुश कर देगा। आपके सारे कपड़े जब सूख कर ये रेडी करेगा तो बेहतरीन हो जाएगा। यहाँ पे ये हमारे स्टैंड का एक हिस्सा बनकर रेडी हो गया है। 5 पट्टियाँ इसके अंदर मैंने लगाई हैं, बराबर बराबर से लगानी है, बराबर बराबर का स्पेस छोड़कर अंदाजे से ये 5 पट्टियाँ इसमें बांधनी है। इसके बाद इसके जो दोनों कोने हैं, जो थोड़ी जगह छोड़ के हमने पट्टियाँ लगाई थी, इसके दोनों कोनों पर हमने अलग से एक पट्टी लगानी है। साइज़ उसका भी वही होगा जो इनका साइज़ है इन पट्टियों का, बस उसको अलग से लगाना है और उसकी जो गिरा है वो हम ऊपर की तरफ खींच के रखेंगे। उसकी जो नॉट हम लगाएंगे वो नीचे की तरफ नहीं लेंगे, उसको हम लगाने के बाद पहले इसके डबल फोल्ड लगाएंगे अच्छे से। कभी इसके भी फोल्ड बहुत अच्छे लगाने हैं क्योंकि कॉर्नर पे लगेगी, तो इसको डबल फोल्ड भी लगाएं। डबल फोल्ड लगाने के बाद इसमें हमने नॉट लगानी है, जिसकी वजह से होगा ये कि बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगी और बहुत अच्छा स्टे करेगी डंडे के ऊपर, ना निकलेगी नहीं बिल्कुल भी। बस इस तरह से इसकी एक साइड पे हमने 3 से 4 नॉट लगाने के बाद इसकी जो दूसरी साइड है डंडे की, उस पर भी इसी तरह से 3 से 4 नॉट लगानी है। ये एक हिस्सा जो है DIY स्टैंड का वो बिल्कुल बनकर रेडी हो जाएगा। इस तरह से वीडियो में आपको नज़र आ रहा है। एक हमारा रेडी हो गया है बनके। अब बारी है दूसरे की। दूसरे वाले हिस्से पे भी बिल्कुल इसी तरह से नॉट लगानी है, बहुत अच्छे से नॉट लगानी है। जब आप बनाकर ये स्टैंड रेडी करेंगे ना तो आपके घर वाले आपकी तारीफ़ किए बगैर रह नहीं पाएंगे कि कितनी सुघड़ लड़की है, देखो तो किस तरह का आइडिया लगाया, बेकार की चीज़ों से ऐसा ज़बरदस्त किस्म का एक
کپڑوں کا اسٹینڈ بنا لیا ہے۔ ہم اسٹینڈ خریدنے جاتے ہیں تو کتنے مہنگے اسٹینڈ خریدتے ہیں، ہزاروں میں کپڑوں کے اسٹینڈ کی ہزاروں میں قیمت ہو گئی ہے، تو یہ ہم نے ہزاروں کے بجائے زیرو کوسٹ میں ہی بنا لیا ہے، اس میں ہمارا 1 روپیہ خرچ نہیں ہوا ہے اور ہمارا اسٹینڈ بھی بن کر ریڈی ہو گیا ہے۔ دوسری جو ہم نے اس کی ڈنڈی لی ہے اس میں بھی ہم نے برابر سے تمام پٹیوں کو جوائنٹ کر لیا ہے۔ اس ڈنڈے کے کارنرز پہ بھی بالکل اسی طرح سے ہم نے گرہاں لگانی ہے، ڈبل فولڈ لگا کر جس طرح سے ہم نے اس میں لگائی تھی۔ نیکسٹ اسٹیپ اس کا جو ہے وہ بہت ہی حیرت انگیز اور کمال کا ہے۔ تو کولڈ ڈرنک کی خالی بوتل اٹھا لیجئے جناب، اب اصل چیز کی باری آتی ہے۔ اصل چیز جو اس کی بیس ہے، جو اس کو کھڑا کرے گا، وہ ہے بوتل کے ڈھکن۔ سب سے پہلے ہم نے اس میں کرنے ہیں ہول۔ کوئی بھی اسکرو ڈرائیور آپ کے پاس پڑا ہو یا کوئی بھی ایسی چیز جس سے آپ کو لگتا ہے کہ گرم کر کے آپ سوراخ کر سکتی ہیں، بس وہ لینی ہے آپ نے۔ آپ کیل بھی لے سکتی ہیں، بڑی کیل کی مدد سے بھی آپ یہ کر سکتی ہیں۔ اس کو بہت تیز گرم کر کے ہاتھ کو بچا کے، ہاتھ کا خیال کر کے دونوں کیپ میں اوپر کی طرف ہم نے ہول کرنے ہیں۔ ہول ہم نے بڑے کرنے ہیں، اس میں نے بھی فرسٹ ٹائم میں آپ کو ایک ہول کر کر دکھا رہی ہوں، یہ چھوٹا ہے لیکن اس کو ہم نے بڑا کرنا ہے۔ یہ دیکھیں اس کے دونوں ہول ہو گئے ہیں، بس اس سے تھوڑے بڑے ہم نے ہول کرنے ہیں، اس کو بڑا کر لینا ہے ہم نے، دوبارہ سے گرم کر کے اس ہول کو ہم نے بڑا کرنا ہے۔ لے جی، کتنی پیاری سی ہماری اسٹینڈ کی بیس جو ہے ریڈی ہو چکی ہے۔ بس اب ہم نے اس میں کرنا ہے بوتل کے جو ہم نے کیپس لیے تھے، جو ہول کیے تھے، اس کا جادو ہم نے اس میں دکھانا ہے۔ دو جو ہم نے کارنر پہ نوٹس لگائی تھیں اوپر کی طرف، وہ دونوں پٹیاں آپ نے برابر پکڑنی ہیں، اور ایک ہے کہ اس کا اور بھی ہوگا، اس میں آپ نے استعمال کرنی ہے بال پین۔ بوتل کے کیپ میں سے گزارنے کے لیے آپ کو ضرورت ہوگی ایک ہیئر پن کی۔ بس کیپ میں سے دیکھیں بڑے ہول میں کر چکی تھی، اس ہول میں سے آپ نے ان پٹیوں کو نکالنا ہے۔ یہ دیکھیں کتنا زیادہ اسموتھلی اوپر نیچے ہو رہا ہے، آپ چھوٹا بڑا بھی آرام سے کر سکتے ہیں کیپ کے ذریعے۔ دوبارہ سے اگین ہم نے کیا کرنا ہے، اگین ہم نے یہ کرنا ہے کہ دوبارہ سے بال پن میں سے جو کپڑا ہم نے لگایا ہوا تھا، دوبارہ سے ہم نے اس میں سے کپڑا ایک بار اور گزارنا ہے۔ اس طرح سے کیا ہو جائے گا، اس میں ایک نوٹ لگ جائے گی۔ اس کے بعد بال پن کو ریموو کر دیں، اس میں سے نوٹ لگانے کے بعد اوپر کا جو کپڑا بچتا ہے اس پہ ہم نے ایک اور نوٹ لگانی ہے۔ اچھا، یہ نوٹ ہم اس میں کیوں لگا رہے ہیں؟ اس لیے کہ یہ نوٹ ہینگ کرنے کے کام آئے گی ہمارے۔ یہ جب ہم اپنے اسٹینڈ کو ہینگ کر رہے ہوں گے تو وہ اس کی بیس کو اتنا مضبوط کر دے گی کہ آپ کتنے ہی کپڑے اس پر سکھا لیں، کتنا ہی وزنی سے کر لیں، لیکن یہ ہینگر ہلے گا بھی نہیں اور گرے گا بھی نہیں۔ یہ لے جی، اس کا ایک حصہ مکمل ہوا، بالکل کمال کا اور فری کا جگاڑ ہمارا بن کر ریڈی ہوا۔ اس کا جو دوسرا حصہ ہے، دوسرے پورشن کو بھی ہم نے اس کی دونوں پٹیوں کو پکڑ کے اسی طرح سے اس میں سے کیپ کو گزار کے نوٹ لگانی ہے۔ نوٹ کو ہم نے ڈبل کرنا ہے، اس کی گریپ اچھی بن جائے گی اگر ہم ڈبل کریں گے تو، اور اوپر سے ہم نے اس کے بھی گرہ لگا کے اس کا بھی ہول بنا لینا ہے ہینگ کرنے کے لیے۔ اور دیکھیں اس کا لک دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ جب ہم اس کو ہینگ کر کے میں آپ کو اس پہ کپڑے دکھاؤں گی نا تو پھر دیکھے گا کتنا اچھا لگے گا۔ یہ ایک طرح کا کسٹمائز آپ کا اسٹینڈ بن گیا ہے کپڑے سکھانے کا، اس کو آپ چھوٹا بڑا کر سکتے ہیں۔ بس میرے پاس جو اتنی چھوٹی سی جگہ تھی، اس میں ہی میں نے 2 کیلیں آمنے سامنے لگا لی تھی۔ کیلیں ٹھوکنے کے بعد جو ہم نے نوٹ بنائی تھی اوپر چھوٹی والی، اس نوٹ کو آپ نے اس میں ڈبل ٹبل فولڈ کر کے نا اس کو اچھے طرح سے کیل میں پھنسا دینا ہے۔ اس کو لوز صرف سمپل ہینگ نہیں کرنا ہے، اس کو 2 سے 3 اس کے اوپر ہم نے ڈبل ٹبل فولڈ لگا دینے، جس سے یہ بہت اچھی طرح سے کیل کے اوپر اسٹے کرے گا۔ یہ لے جی، گھر پر ہی بغیر کسی خرچے کے DIY کلوتھ ڈرائی اسٹینڈ ریڈی ہو چکا ہے۔ اس پر آپ ڈھیروں ڈھیر کپڑے ڈالیں، آپ کے ڈھیروں ڈھیر کپڑے سکھائے گا، سردی ہو بارش ہو، یہ سب آپ کے سارے کپڑے آپ کے ڈرائی کر دے گا۔ اور اچانک بارش آنے کی وجہ سے بار بار جا کر کپڑے اتارنے کا جھنجھٹ بھی ختم ہو جائے گا۔ اب میں اس پر آپ کو کپڑے بھی پھیلا کر دکھا رہی ہوں۔ بچوں کے جتنے بھی کپڑے ہیں وہ میں زیادہ تر گھر میں ہی سکھاتی ہوں۔ یہ میرا مسئلہ گھر میں سکھانے کا بہت بڑا ہی مسئلہ بن گیا تھا، کپڑے سوکھتے ہی نہیں تھے گھر میں۔ اس اسٹینڈ نے تو میرا کام جو ہے وہ بہترین کر دیا۔ سارے کپڑے آپ اس پہ آرام سے سکھا سکتے ہیں۔ آپ نہ صرف اس پہ بچوں کے کپڑے سکھا سکتے ہیں بلکہ اس کے اوپر آپ بڑوں کے کپڑے بھی بہت آرام سے سکھا سکتے ہیں۔ ہیوی کپڑے بھی ڈال سکتے ہیں، آرام سے سکھائے گا، نہ ٹوٹے گا نہ گرے گا۔ تو کیسا لگا میرا یہ DIY اسٹینڈ آپ کو؟ آپ بنائیں تو مجھ سے اپنے کمنٹس میں اپنا ریویو ضرور شیئر کرے گا کہ آپ نے بنایا، آپ کو کیسا لگا۔ اور اس کے جو سائڈ کی جو کارنرز اور پٹیاں ہوتی ہیں وہ بھی میں نے خالی نہیں چھوڑی تھی، اس پر بھی میں نے چھوٹے کپڑے لے کر ڈال دیے تھے، پھیلا دیے تھے، اس پہ بھی وہ بھی سوکھ جاتے ہیں، وہ بھی سوکھ جانے تھے اس کے اوپر، اس لیے میں نے وہ بھی پھیلا دیے تھے۔ اس کے سائڈ کے جو پورشن ہیں ان کو بھی خالی نہ چھوڑیں، ان پہ بھی کوئی نہ کوئی کپڑے آپ ڈال سکتے ہیں۔ میں نے اس کی جو 4 پٹیاں تھیں سائڈ والی، ان پر بھی میں نے کپڑے ڈال دیے، تو بہترین ہو گیا تھا اور اتنی جلدی کپڑے سوکھ کر میرے ریڈی ہو گئے تھے۔ کوئی کپڑا نیچے گرنے کا بھی جھنجھٹ نہیں تھا کہ کپڑے نیچے گر جائیں گے، اور اتنا اچھا لگ رہا تھا بننے کے بعد، بہت اچھا لک آ رہا تھا اس کا بننے کے بعد۔
تو آج سے آپ بھی گھر میں پڑی بیکار اور فضول چیزوں کو ضائع نہیں کریں گے، بلکہ ان کو اپنے بہت اچھے اچھے کاموں میں استعمال میں لائیں گے، اور وہ چیزیں اتنی کارآمد نظر آنے لگیں گی۔ وہ کہتے ہیں نا کہ کوئی بھی چیز ناکارہ نہیں ہوتی، اور ہر چیز کسی نہ کسی کام میں استعمال میں لائی جا سکتی ہے۔ تو یہ ایک خراب ڈنڈا اور ایک خراب دوپٹے نے کیا کمال کا جگاڑ تیار کیا ہے، ڈرائی کلوتھس کا ایسا سٹینڈ تیار کیا ہے جو آپ کے ہزاروں روپے بچائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔